السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مرینا کو آپ نے پلے اسٹور سے اپڈیٹ کرنا ہے جی. اپڈیٹ کرنے کے بعد مرینا کو اوپن کرنا ہے. اوپن کر کے اس کے بعد آپ نے وی پی این آن کرنا ہے, کیونکہ ٹویٹر اور یعنی کہ ایکس اور ٹیلی گرام آپ کو پتا وی پی این سے چلتا ہے. وی پی این آن کر کے پھر آپ نے مرینا اوپن کر کے آنا ہے. یہاں پہ پروفائل پہ کلک کرنا ہے. یہاں پہ پھر یار ایک چیز ادھر ادھر کلک ہو جاتا ہے. پروفائل پہ کلک کریں گے تو اس طرح یہ کے وائی سی کا آپشن آپ کا, آپ کو یوزر نیم ای میل کے سامنے نیچے آ جائے گا. یہ کے وائی سی بھی آپ کلک کریں گے. یہاں پہ آپ نے کنیکٹ پہ کلک کرنا ہے. یہ آپ کو ٹویٹر پہ لے جائے گا. اگر یہ پہلی دفعہ میں نے اس کو لاگ ان کر لیا. اگر آپ کا اس طرح یہ آگے لائن جائے گی نا تو وہ لاگ ان مانگے گا. آپ نے لاگ ان کر لینا ٹویٹر اکاؤنٹ اس براؤزر میں اور پھر آپ نے کنیکٹ کرنا ہے. میرا آلریڈی لاگ ان ہے تو یہ جو ہے اب میرا نیٹ شاید سلو ہے تو یہ آگے نہیں جا رہا. وی پی این آن ہے؟ وی پی این نہیں آن, ابھی تو آن کیا تھا. اچھا وی پی این آف ہو گیا تھا, میں نے ابھی کنیکٹ کیا. تو ابھی آتے ہیں یہ پروفائل میں آ کے وائی سی پہ کلک کر کے یہ کنیکٹ پہ کلک کریں گے تو یہ ٹویٹر اوپن ہو رہی ہے آپ کی. ٹھیک ہے جی. یہ ابھی اتھورائزیشن مانگے گا, اس کو اتھورائز کرنا ہے. اتھورائز کر دیا, یہ نیچے پروسیسنگ چل رہی ہے. یہ ہو گیا ٹویٹر کے ساتھ بھی کنیکٹ. اس کو کلوز کیا. اسی طرح ٹیلی گرام کے ساتھ کرنا ہے آپ نے. اور یہ ہم ٹیلی گرام پہ جا رہے ہیں اور یہ ہم لاگ ان ہوا. ٹیلی گرام کا آپشن آ رہا ہے. یس, یہ میرا نک نیم آ گیا. اس پہ کلک کیا ہم نے, یہ ہم نے اس کو ایکسیپٹ کر لیا. یہ ہم نے کنٹینیو کر لیا. یہ پروسیسنگ ہو رہی ہے اور یہ بھی کمپلیٹ ہو گیا. کلوز کر دیا, بس یہ ہو گیا. یہ کے وائی سی فیس ون اس کا. ٹھیک ہے, کے وائی سی ویریفیکیشن فیس ون جب پھر شاید یہی تھی دو چیزیں. یہ ہو گئی جی کے وائی سی. ٹھیک ہے جی, یہ ہو گیا جی آپ کا مرینا کا کام مکمل. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.